बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। जनाब वज़ीर आला बलूचिस्तान जाम साहब, सेनेटर हमारे सादिक संजरानी, सेनेटर कह रहा हूँ, चेयरमैन सेनेट, मेरे फेडरल मिनिस्टर्स, चेयरमैन सीपैक authority, and excellencies, especially want to welcome all of you to Gwadar. It's a pleasure for all of us to see you here. And our Chief Minister especially made this speech for you so that you would understand all the issues we are facing. ख़वातीन व हज़रात, इसके दो आ जाने के दो मकासद थे। एक तो आपके सामने गवादर नॉर्थ फ्री जोन की आज हमने इनॉग्रेशन करनी थी, जो कि जो साउथ जोन है, जो बड़ी छोटी यानी 65 एकड़ की सिर्फ है, ये 2200 एकड़ की अब हमने जो जोन थी इसको खोला है और इसके अंदर इन्वेस्टर्स को दावत दी है। तो ये एक तो ये वजह थी आने की, और दूसरी वजह बलूचिस्तान की वजह से कि बलूचिस्तान की सारी टोटल अपलिफ्ट जो हम चाहते हैं कि बलूचिस्तान में भी अब तक जो हमारी इस सारे मुल्क के अंदर डेवलपमेंट हुई उसमें बदकिस्मती से कई इलाके बहुत पीछे रह गए और उसमें बलूचिस्तान को भी हमने पीछे छोड़ दिया। तो मैं चीफ मिनिस्टर साहब, अगर आपकी तकरीर उर्दू में होती तो 90% पाकिस्तानियों को भी पता चल जाता कि आपने कितनी डेवलपमेंट किया, क्या क्या किया और क्या क्या हो रहा है। तो मैं सिर्फ इसलिए उर्दू में करता हूँ क्योंकि हमारे 90% को तो नहीं समझ आती, तो इतनी अच्छी तकरीर 90% लोगों को समझ नहीं आई। तो मैं इसलिए ये दोनों पहलू पे बात करना चाहता हूँ। पहली चीज़ जो सबसे आगे, अगर आप आगे देखें कि पाकिस्तान किस तरफ जा रहा है, मेरी विजन, मैं देखता हूँ, ख्वाब देखता हूं पाकिस्तान का कि अब ये किधर जाएगा पाकिस्तान। क्योंकि मेरे ज़हन में, मैं तो पाकिस्तान के साथ बड़ा हुआ हूं, ये एक बड़ा अजीम मुल्क बनने जा रहा है। कई दफ़ा जब एक मुल्क या इंसान की ज़िंदगी में ऊंच नीच आती है तो जब बुरा वक्त आता है तो लोग हार मान जाते हैं, समझते हैं, पेसिमिस्ट हो जाते हैं, यानी मायूस हो जाते हैं कि नहीं जी हम तो ऐसे ही हैं, हम तो आगे नहीं बढ़ सकते। क्योंकि मैं वो खुशकिस्मत पाकिस्तानियों में से हूं जिन्होंने पाकिस्तान को बड़ी तेजी से ऊपर जाते देखा था। 60s के अंदर ये सारे खित्ते के अंदर यानी 4 मुल्क थे जिनमें से एक पाकिस्तान था सारे एशिया में, जो सबसे लोग समझते थे कि सबसे तेजी से आगे जा रहे हैं। पाकिस्तान के मॉडल या आम जो आज बड़े एशियन टाइगर्स गिने जाते हैं, ये पाकिस्तान की तरफ देखते थे। हम एक रोल मॉडल थे डेवलपमेंट के। तो फिर हमने गलतियां की, इंसान गलतियां करता है, फिर उसको सजा उठानी पड़ती है और उसको बुरा वक्त से गुजरना पड़ता है। लेकिन जो आगे अब हम देख रहे हैं, ये जो गवादर है, ये पाकिस्तान का एक फोकल पॉइंट बनने लगा है जिधर से सारे पाकिस्तान का फायदा है, और ख़ास तौर पे बलूचिस्तान का, जो कि फिर से मैं रिपीट करता हूं कि जिसको हमने निगलेक्ट किया, पीछे रह गया। तो ये जो चीज़ें हमें अभी तक, प्लान तो ग्वादर का बड़ी देर से बना हुआ था, लेकिन क्या वजह थी कि ऊपर तेज़ी से उस लेवल पे यहाँ डेवलपमेंट नहीं हुई? उसकी वजह ये थी कि जो बेसिक्स नहीं थे यहाँ, पानी का मसला, अब पानी के बगैर तो कोई डेवलपमेंट नहीं होती, और उसके बाद फिर पावर, बिजली की भी बड़ा मसला बना हुआ था, और फिर गैस जो कि बड़ा ज़रूरी चाहिए अगर हमने इंडस्ट्रियलाइज करना है इस इलाके को, और फिर जो कनेक्टिविटी थी, यानी जो सड़कों की जो कनेक्ट करना था गवादर ने बाकी इलाकों को, और ख़ास तौर पे जो कि शॉर्टेस्ट वेस्टर्न रूट थी ऊपर सीपैक की, वो उसके ऊपर कोई काम नहीं था। तो इन अब सारी चीज़ों पर काम शुरू हो गया। चाइनीज़ एम्बेसडर, मैं ख़ास तौर पे मिस्टर एम्बेसडर, थैंक यू फॉर दैट वंडरफुल स्पीच, एंड ऑल्सो all the things that are now happening in Gwadar, the water projects, the energy projects, सबसे बड़ी बात तो ये जो एयरपोर्ट बन रहा है,
یہ جو انٹرنیشنل ایئرپورٹ گوادر کا بن رہا ہے، یہ ساری چیزیں اب آگے کنیکٹ کرنے جا رہی ہیں گوادر کو، جو کہ پہلے انیشلی جو کرنی چاہیے تھی لیکن وہ بڑی سلو گئی ہیں. تو یہ جو اب آگے ہم گوادر کا دیکھ رہے ہیں وہ کس طرف جا رہا ہے. ایک تو وہ جو انویسٹرز آپ نے دیکھے چائنا کے، ہم نے جو چائنیز انویسٹرز تھے ان کو بھی ہم اب اپنے آپ کو آرگنائز کر رہے ہیں کہ جب انویسٹر باہر سے آتا ہے تو ہم پھر اس کو صحیح معنی میں اس کو سروس کر سکیں. کیونکہ اگر ہم چائنیز انویسٹرز کو سروس نہیں کریں گے، ایسے ملک ہیں دنیا میں جو بہتر سروس آج پرووائڈ کر رہے ہیں، جس طرح ویتنام ہے، جس طرح کمبوڈیا ہے، یا یہ جو بنگلہ دیش کے اندر بھی انہوں نے بڑی سہولتیں دی ہیں امبیسڈرز کو. تو میں نے جب ہماری گورنمنٹ آئی تو ہم نے ریئلائز کیا بڑی رکاوٹیں ان کے راستے میں. تو اب ہم انشاءاللہ ایک ون ونڈو آپریشن کے اوپر جا رہے ہیں کہ جب بھی کوئی انویسٹر آئے، اور جو خاص طور پہ انویسٹر، جس طرح آپ نے ابھی ان کو سنا تھا، وہ جو چائنا سے بیٹھے ہوئے انویسٹرز بات کر رہے تھے کہ وہ ایسی انڈسٹری لگائیں گے جس سے ہم ایکسپورٹ کر سکتے ہیں. ہمارا اس وقت سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے کہ ہماری ایکسپورٹس گرو ہی نہیں کی. ہم نے کبھی توجہ ہی نہیں دیا ملک میں ایکسپورٹ کرنے کا. تو جب ہم ایکسپورٹس کے اوپر زور نہیں لگائیں گے اور ڈالرز اندر نہیں آئیں گے ملک کے اندر، تو جیسی جیسی ہماری اکانومی گرو کرتی ہے، تھوڑی دیر کے بعد وہ پریشر پڑ جاتا ہے، ہماری امپورٹس بڑھ جاتی ہیں، ایکسپورٹس کم ہوتی ہیں، روپے پہ پریشر پڑ جاتا ہے، جس کو کہتے ہیں کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیزٹ. ہمیں آئی ایم ایف کے پاس جانا پڑتا ہے. تو یہ سائیکل میں 20 دفعہ پاکستان آئی ایم ایف کے پاس کیا ہے، اس لیے کہ کبھی بھی توجہ نہیں دی ایکسپورٹ لیڈ گروتھ کے اوپر. تو یہ جو ہماری اب کوشش ہے، باہر سے جو انویسٹرز، یہ جو آپ نے انویسٹرز کو دیکھا ساروں نے، اور یہ بڑی بڑی کمپنیز ہیں، اور ان کو ہماری کوشش یہ ہے کہ ہماری اسپیشل اکنامک زونز ہیں، ہمارا گوادر، یہ جو نارتھ فری زون ہے، ان کے اندر ہم ان کو انوائٹ کریں اور پھر یہ یہاں سے باہر ایکسپورٹ کریں تاکہ پاکستان کی جو ویلتھ کریشن ہو، دولت بڑھے، ہمارا جو میکرو اکنامک کا امبیلنس ہے وہ پورا ہو. تو اس لیے ہماری پوری اب کوشش ہے، میری پوری گورنمنٹ کوشش کر رہی ہے کہ اپنے انویسٹرز بھی، اپنی بزنسز بھی، اپنی انڈسٹری بھی، اور جو باہر سے پاکستان میں انڈسٹری لگانا چاہتا ہے اور ایکسپورٹ کے لیے خاص طور پہ، میری گورنمنٹ اب ان کو پوری طرح سروس کرے. اور اسی طرح جام صاحب آپ کی بھی بلوچستان میں یہ چاہوں گا کہ کیونکہ ہماری 18th امینڈمنٹ کے بعد ڈیوالو ہو گئی ہیں چیزیں، کئی دفعہ انویسٹرز کو بڑا پرابلم ہوتا ہے. فیڈرل گورنمنٹ اجازت دے دیتی ہے لیکن وہ پھر صوبوں میں جا کے ایشوز ہو جاتے ہیں. تو اس لیے میں یہ چاہوں گا کہ ہماری بڑی اب کوآرڈینیشن ہو اس کے اندر سینٹر کی، اور ایکچولی ہماری ہے بھی، ہماری آپ کی اور ہماری سینٹر کی اور بلوچستان گورنمنٹ کی بڑی اچھی کوآرڈینیشن ہے. تو میں یہ چاہتا ہوں کہ اس کو اور ہم تیز کریں تاکہ ہم انویسٹرز کے لیے وہ فضا بنائیں تاکہ وہ اور زیادہ. ایک دفعہ انویسٹرز ہوتے بھی ایسے ہیں جب وہ دیکھتے ہیں کہ ایک ملک میں سروس اچھی ہے، انویسٹمنٹ کی ان کو پروفٹ مل رہا ہے، ان کو فائدہ ہو رہا ہے، نفع ہو رہا ہے، تو پھر اور انویسٹرز اس طرح آتے ہیں جس طرح مکھیاں شہد کے اوپر آتی ہیں. یہ ایک پرنسپل ہے. تو ہم اب تک پاکستان میں وہ پرووائڈ نہیں کر سکے وہ قسم کی ان کے لیے سہولتیں جس کی وجہ سے انویسٹرز آتے ہیں. تو اب انٹرسٹ بھی بڑا ہے. ایک طرح ہمارا بڑا جو ہماری چائنا کے ساتھ دوستی ہے، جو ہمارے تعلقات ہیں، اس کا بھی ہمیں بڑا فائدہ ہے. اور یہ بھی ایک ہمیں فائدہ ہے کہ چائنا سب سے تیزی سے اس وقت دنیا میں اکنامکلی سب سے تیزی سے آگے جا رہا ہے. تو ہم اب اپنی لوکیشن کا بھی فائدہ اٹھا سکتے ہیں، چائنا کی دوستی کا بھی فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اور جس طرح ابھی چائنیز امبیسڈر نے بڑی ڈیٹیل میں بتایا کہ کس طرح کی چیزیں وہ پرووائڈ کر رہے ہیں گوادر کے اندر، کیا سہولتیں دے رہے ہیں، ٹیکنیکل ایجوکیشن دے رہے ہیں. ابھی بڑا اچھا ایک ٹیکنیکل ایجوکیشن کا سینٹر میں نے ابھی اوپر سے خاص طور پہ جہاز میں دیکھا، جو کہ سارے لوگوں کے لیے، جو بلوچستان کے لوگ ہیں، خاص طور پہ گوادر کے لوگ ہیں، ان کو ٹیکنیکل ٹریننگ کریں. کیونکہ جیسے ہی یا انویسٹمنٹ بڑھتی رہے گی، جیسی یا اور مختلف قسم کی انڈسٹریز لگتی رہیں گی، تو ٹیکنیکل سٹاف چاہیے ہوگا، لیبر چاہیے ہوگا جو جس کی کوالٹیز ہوں، جو ٹرینڈ ہو. اس کے لیے بڑا اچھا زبردست قسم کا
टेक्निकल कॉलेज बन रहा है, फिर हॉस्पिटल भी बन रहा है 500 बेड का। तो वो आहिस्ता आहिस्ता गवादर उस पॉइंट पे पहुंच रहा है टेक ऑफ करने के लिए। तो मैं इसलिए आज मैं आया यही देखने के लिए था। मैंने पूरी प्रेजेंटेशंस भी ली और मैं ये आगे कहूँगा कि हमारे ऑफिस से, प्राइम मिनिस्टर ऑफिस से और फिर चीफ मिनिस्टर के ऑफिस के साथ कनेक्शन कोऑर्डिनेट करके अब हमने मुसलसल ये सारे प्रोजेक्ट्स जो आज अनाउंस भी किए हैं, जो हमने देखे भी हैं, इनको अब मॉनिटर करेंगे ताकि इसकी जो हम ऊपर से चीज़ें करते हैं उसकी इम्प्लीमेंटेशन हो। अब मैं दूसरी चीज़ आ जाता हूं, जो दूसरा पहलू है वो है ग्वादर और बलूचिस्तान की डेवलपमेंट। देखिए, मैं फिर से रिपीट करता हूं कि कोई भी मुल्क सही माने में तरक्की नहीं कर सकता जब तक वो दो काम ना करे। उनका एक जो उनकी डेवलपमेंट है वो इंक्लूसिव हो, सारे जो इलाके हैं सारे इलाके डेवलप करें। कई दफा होगा कि कई इलाके तेज डेवलप करेंगे, ये तो सारी दुनिया में है, लेकिन कोई इलाका पीछे ना रह जाए। तो हमारी उसकी सबसे बड़ी कोशिश ये है कि सारे इलाकों को हम उठाएं जो कि पीछे रह गए, जिस तरह फाटा, जो पहले फाटा था, बलूचिस्तान, और फिर सारी जो पंजाब की वेस्टर्न डिस्ट्रिक्ट्स हैं, ऊपर नॉर्दर्न एरियाज, तो इन सारों के ऊपर हम कंसंट्रेट कर रहे हैं। पहली दफा हमने इतना ज्यादा फंड प्रोवाइड किया है इन सारे इलाकों को जो पीछे रह गए। बलूचिस्तान के लिए जो सबसे बड़ा पैकेज प्रोवाइड किया है फेडरल गवर्नमेंट ने, ये अगले 5-4 साल तक 730 अरब रुपए का, ये 730 अरब रुपए का डेवलपमेंट पैकेज ये पाकिस्तान की तारीख में कभी भी बलूचिस्तान को इतना नहीं मिला। इसका मकसद क्या है कि देखें, बलूचिस्तान एक ऐसा इतना बड़ा इलाका है, जब तक यहां कनेक्टिविटी नहीं आएगी ये इलाका डेवलप नहीं होगा। और कनेक्टिविटी अब तक मुश्किल था कि इतने बड़े बड़े फासले हैं, उनके ऊपर इतना ज्यादा खर्चा था कि वो कनेक्टिविटी होती नहीं थी। लेकिन ये जो हमने 730 अरब है, इसमें एक बहुत बड़ा कंपोनेंट ये है कि वो इलाके जो बिल्कुल वीरान थे अब उनको हम कनेक्ट कर रहे हैं। वेस्टर्न रूट को जो सीपैक की वो तो खैर काफी आगे अब निकल गए हैं उसकी डेवलपमेंट पे, लेकिन जो वेस्टर्न रिम बिल्कुल बॉर्डर पे जो एक कनेक्टिविटी थी वो नहीं थी। और जब कनेक्टिविटी नहीं होती तो उधर लोगों की सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट भी नहीं होती। तो वो जब डेवलपमेंट नहीं होती तो फिर ये जो इंतशार पसंद लोग होते हैं वो फिर इन लोगों को, बेरोजगार नौजवान होता है जिसका कोई स्टेक ही नहीं होता सिस्टम में, फिर उसको आसानी से वो अपने साथ मिला सकते हैं। तो ये जो 730 अरब है उसके ऊपर है बलूचिस्तान की गवर्नमेंट का अपना पैकेज, ये हमारा है सिर्फ फेडरल गवर्नमेंट का। तो इससे हम एक तो कनेक्टिविटी इंप्रूव कर रहे हैं, उसके बाद फिर ह्यूमन डेवलपमेंट एहसास प्रोग्राम पे पूरी कोशिश है कि हम कॉलेजेस बनाएं, या गवादर में यूनिवर्सिटी का प्लान अप्रूव हो चुका है, गवादर में यूनिवर्सिटी बन रही है टेक्निकल कॉलेज के अलावा। कामयाब पाकिस्तान के प्रोग्राम्स हैं हमारे, जो सारे जो बिल्कुल निचले गरीब तबके हैं उनके एक घराने को सस्ता कर्जा भी एक दिया जाए, किसानों को हम टेक्निकल ट्रेनिंग एक फर्द को दें, हेल्थ कार्ड दें उनको, इलाज के लिए सारे खानदान के लिए हेल्थ इंश्योरेंस हो, और ये सारी और फिर जो नया पाकिस्तान में हाउसिंग है हमारी, जो बदकिस्मती से थोड़ी आहिस्ता इसलिए चलेगी क्योंकि बैंकों को अभी तक आदत ही नहीं है थोड़े छोटे लोगों को कर्जे देने के लिए। तो वो उसके लिए हम अब माइक्रो फाइनेंस भी डेवलप कर रहे हैं, और ऐसी माइक्रो फाइनेंस की कंपनीज हैं, उनके जरिए अब हम बिल्कुल वो जो गरीब घराने हैं उनके लिए कर्जे ऑर्गेनाइज कर रहे हैं, ताकि जो सबसे जो बैंक आज तक कभी जिनके पास कोलैटरल नहीं है, जिन घरानों के पास, उनको अब माइक्रो फाइनेंस के जरिए घरों के कर्जे दे रहे हैं ताकि लोग अपने घर बना सकें। और ग्वादर के अंदर खास तौर पे जो हमें पता है मछली पकड़ने वाले जो मछेरे हैं, उनके लिए हमने कामयाब नौजवान के साथ मिलकर, मैरीटाइम मिनिस्ट्री ने मिलकर एक बड़ा जबरदस्त प्रोग्राम बनाया। उन्होंने उनको अपग्रेड करने के लिए, उनकी किश्तियों को अपग्रेड करने के लिए, उनकी जो मछली पकड़ने के जाल, उस सब के लिए इन्होंने अब प्रोग्राम बनाया है कि सारे कोस्टल बेल्ट पे जो मछली पकड़ने वाले हैं, जो सबसे
محنت کش طبقہ ہے، ان کو ہم کیسے ویلیو ایڈ کر سکتے ہیں ان کی، اور اس کے لیے ان کا پورا پروگرام بن چکا ہے۔ جو ایک ہم سب کو خدشہ یہ ہے کہ جو اس وقت جو گوادر کا فائدہ سارے پاکستان کو ہوگا، وہ یہ گوادر کنیکٹ اب ہو رہا ہے ساری سینٹرل ایشیا تک۔ ہمارے کانٹریکٹس ہو گئے ہیں بڑے اچھے تاجکستان کے ساتھ، ازبیکستان میں ابھی جا رہا ہوں ازبیکستان، تو وہ سارے اب انٹرسٹڈ ہیں کہ گوادر کے ذریعے وہ، کیونکہ وہ لینڈ لاکڈ ہیں، وہ اوپر سے یہاں سے اپنے پروڈکٹس گزاریں اور اس کو استعمال کریں گوادر کو۔ تو صرف اب ایک یہ ہم سب کو خدشہ ہے کہ افغانستان میں امن ہو، اور ساری ہماری کوششیں ہیں ہماری گورنمنٹ کی، میں نے بھی ایران کے بھی پریزیڈنٹ سے بات کی کہ ہم سب جو ہمسائے ہیں افغانستان کے، ہم سب کوشش کریں کہ وہاں ایک پولیٹیکل سیٹلمنٹ ہو، وہاں انتشار نہ ہو، وہاں سول وار نہ ہو، اور ایک لمبی سول وار نہ ہو۔ اس کا نقصان یہ ہوگا، افغانستان کو تو خیر سب سے زیادہ نقصان ہوگا، اور وہ آگے 40 سال سے اس ملک میں انتشار ہے۔ تو ایک تو وہ بھی ہمارے بھائی ہیں، ان کو نقصان ہوگا سول وار کا، لیکن نیبرز کو بھی ہوگا، ریفیوجیز کے علاوہ جو ساری ٹریڈنگ لنک ہے ہماری سینٹرل ایشیا سے، وہ سب متاثر ہو جائیں گی۔ تو اس لیے یہ بڑا اس وقت ہمارے پاکستان کے لیے ہماری پوری کوشش ہے، ہمارے فارن منسٹر پوری کوشش ہم کر رہے ہیں کہ سارے نیبر سے بات کریں اور کسی نہ کسی طرح، اور طالبان سے بھی بات کریں کہ کسی طرح ایک پولیٹیکل سیٹلمنٹ ہو جائے وہاں، بجائے یہ کہ وہاں یہ سول وار چلتی رہے۔ میں آخر میں سب کو اپنی سی پیک اتھارٹی، آپ کو چیئرمین، آپ کو اپنی پلاننگ منسٹری، کیونکہ انہوں نے بڑی کوشش کر کے بلوچستان کے چیف منسٹر کے ساتھ بیٹھ کے پوری ایک زبردست قسم کا پیکج بنایا ہے بلوچستان کے لیے، جو میں کہہ رہا ہوں کہ کبھی پاکستان کی تاریخ میں اس طرح بلوچستان کو پیکج نہیں ملا۔ تو میں آپ سب کو آج خراج تحسین پیش کرتا ہوں، اور میں یہ امید رکھتا ہوں کہ ہم اب جو پرائم منسٹر آفس ہوگا وہ پورا مانیٹر کرے گا ساری ڈیولپمنٹ اب اس کی سی پیک کی تو خیر ہم کر ہی رہے ہیں، لیکن سی پیک کا جو سب سے امپورٹنٹ ایریا جو گوادر ہے، اس کو اب ہم نے پوری طرح دیکھنا ہے، کیونکہ گوادر کی ڈیولپمنٹ اب بہت تیزی سے جائے گی۔ تو میں اب ادھر سے کوآرڈینیٹ کروں گا پرائم منسٹر آفس سے، جام کمال صاحب آپ کے سی ایم سیکریٹریٹ سے پوری ہماری کوآرڈینیشن رہے گی کہ اب کسی قسم کی اب رکاوٹیں نہ ہوں، اب جو بھی ہمارے پلانز ہیں ان کی امپلیمنٹیشن منتھ بائی منتھ پروگریس ہو، اور انشاءاللہ اگلے جب یہ انوگریشن ہوگی، جو ابھی بڑا میں اوپر سے دیکھ رہا تھا جو سڑک بن رہی ہے، کنیکٹ کر رہی ہے اب کراچی کے جو ہائی ویز ہے، جو کہ آپ کا ساؤتھ ایسٹ بے ایکسپریس وے ہے، وہ میں بڑی زبردست سڑک ہے وہ جو کنیکٹ کر رہی ہے، انشاءاللہ اس کی اوپننگ پہ بھی آؤں گا، تو تب ہم خود بیٹھ کے پھر مانیٹر کریں گے کہ آپ کے جی ساجد صاحب آپ نے کیا کہا؟ صادق سینٹ چیئرمین کا خیال ہے کہ کنسٹرکشن اتنی تیزی سے نہیں ہو رہی گوادر میں، کیونکہ پہلے ہم نے ماسٹر پلان بنانا تھا، یہ ہم سارے اب شہروں کا کر رہے ہیں۔ پہلے ہم ماسٹر پلان بناتے ہیں کیونکہ شہروں کے ماسٹر پلان نہیں ہے، شہر پھیلتے جا رہے ہیں، اور وہ پھیلتے جا رہے ہیں، نہ ہم گندگی اٹھا سکتے ہیں، نہ ہم ان کا سیوریج سسٹم دیکھ سکتے ہیں، اور نہ ہم پھر ان کو امیونٹیز سپلائی کر سکتے ہیں، لہٰذا پہلے ماسٹر پلان بنا رہے ہیں اور پھر ان کو رنگ فینس کر رہے ہیں۔ تو اس کے لیے روکا ہوا تھا پرمیشنز، لیکن مجھے اب پتہ چلا ہے کہ جتنی بھی گوادر ڈیولپمنٹ اتھارٹی ہے وہ اب آپ نے اوپن کر دیے پرمیشنز، تاکہ یہاں پوری ڈیولپمنٹ ہو۔ بہت بہت شکریہ جی۔